La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hazrat Umar رضی اللہ تعالی عنہ نے بنو اسد کے ایک آدمی کو کسی علاقے کا عامل یعنی کہ گورنر بنایا. وہ اپنا عہدہ لینے آیا تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ان کا کوئی بیٹا لایا گیا. آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو چوم لیا. اس اسدی آدمی نے بڑے تعجب سے کہا کہ یا امیر المومنین، کیا آپ اپنے بیٹے کو چومتے ہیں؟ خدا کی قسم میں نے تو اپنے بیٹے کو کبھی نہیں چوما. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس آدمی کی تند مزاجی کو دیکھا تو فرمایا، تو خدا کی قسم لوگوں پر بہت کم مہربان ہے، ہمارا عہدہ واپس دو، میں تجھے کسی کام کا بھی ذمہ دار نہیں بناؤں گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی جو اپنی اولاد پر شفقت نہیں کرتا، جس کے دل میں اتنا بھی رحم نہیں، جس کے دل میں اتنی بھی محبت نہیں، وہ رعایا کے ساتھ کیا محبت کرے گا؟ وہ رعایا کے اوپر کیا رحم کرے گا؟ اس واقعے کو لن تلقى مثل عمر، یہ کتاب کا نام ہے، اس کے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 296 کے اوپر روایت کیا گیا ہے.